الله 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 أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللہ نے اتنی برکتیں رکھی ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے اختیار دیا، یا دولت لے لو، یا بادشاہت لے لو، یا پھر علم لے لو. یعنی تین چیزوں میں اللہ نے ان کو ایک چیز اختیار کرنے کا اختیار دیا، یا دولت لے لو، یا بادشاہت لے لو، یا علم لے لو. انہوں نے کہا مالک مجھے علم دے دے. کہا اچھا، تو نے علم کو اختیار کیا، دولت اور بادشاہت اس کے صدقے دے دی.